बच्चियां अपनी इस्पतों को बेचने को तैयार हो गई हैं, लोग अपनी औलादों को बेचने को तैयार हो गए, स्कूल की फीसें नहीं दी जा रही हैं, घर में खाने को कुछ मौजूद नहीं है, बिल्स इतने बड़े बड़े, आपने कभी सोचा है अफोर्ड कैसे करेगा? ग्रोसरी तो ये हो गया है साहब के मतलब सांस लेने के लिए जो है इंसान सोचता है कि मैं सांस कैसे लूं। ये जो कुछ भी हो रहा है इसका खुमियाजा तो भुगतना पड़ेगा, खुमियाजा तो भुगतना पड़ेगा, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जीना मुश्किल हो गया एक आम आदमी का, जाके जरा देखे तो सही कि जिंदगी कितनी मुहाल हो गई है। हाँ, फिर आप कुर्बानी के लिए तैयार हो जाए, हाँ एक बार फिर आप कौम के लिए कुर्बानी दीजिए, अपने मुल्क के लिए कुर्बानी दीजिए, अपनी जमीन के लिए कुर्बानी दीजिए। ना ना ना, सिर्फ अवाम से कुर्बानी नहीं मांगी जाती, बल्कि हुक्मरान अपनी लग्जरीज पे क्रॉस लगाने को तैयार नहीं है, आप अपनी आसाइशें छोड़ने को तैयार नहीं है, आप अपने लेविश लाइफ स्टाइल छोड़ने को तैयार नहीं है। फरमाते हैं कि अगर मुझे तकलीफ ना पहुंचे जो तकलीफ उन्हें पहुंच रही है, यानी मेरी रियाया को पहुंच रही है, तो मुझे उनका हाल कैसे मालूम होगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। तमाम देखने वालों को जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि ऐसा लगता है साहब कि हमारे अंदर से वो खौफ अब ख़त्म हो गया है, या यूँ कहिए कि हम शायद बेहिस इस हद तक हो चुके हैं कि हमें इस बात का एहसास ही नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अगर हमें कुर्सी दी है, अगर हमें ताकत दी है, अगर हमें हुकूमत दी है, मैं हुक्मरानों से मुखातिब हूँ, तो हमें यह भी समझ लेना चाहिए कि ये अल्लाह की अता करदा नेमतें हैं, ये अल्लाह की तरफ से वो मनसब है जो अमानत के तौर पे हमें दिया गया है। और आज अगर अल्लाह ने हमें दिया है तो यकीनन कल अल्लाह ताला हमसे ले भी सकता है। आज अगर अल्लाह ताला ने हमें तकरीम दी है, इज्जत दी है, तौकीर दी है, ये किसी कुर्सी पर बिठाए, किसी लायक किया है, इस कमिटमेंट के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा नेमत का शुक्राना यह है कि उस मनसब का हक अदा किया जाए, तो जहन में रखिए कि कल अल्लाह तबारक व तआला इस कुर्सी को खींच भी सकता है, एक लम्हे के अंदर खींच सकता है, और इंसान की बिसात जो पलट जाया करती है। मुझे लगता है साहब कि हमने इस कुर्सी के यानी इस म्यूजिकल चेयर के इर्द गिर्द रक्स के चक्कर के अंदर जो है उस फिलॉसफी को भुला दिया है कि ये अल्लाह की तरफ से अता करदा मनसब होता है, अल्लाह जिसको चाहे देता है और जिससे चाहे छीन लिया करता है। और ये भी आजमाइश की एक शक्ल है, ये जहन में रखिएगा, ये भी आजमाइश की शक्ल है कि अल्लाह ताला जो है वो लोगों को मकाम, मर्तबा, इज्जत, शोहरत, दौलत देकर जो है आजमाता है और देखता है कि मेरा बंदा जो है वो बुनियादी तौर पे मेरा शुक्रगुजार है कि नहीं। यानी वो जो कमिटमेंट होती है ना, एक कमिटमेंट अल्लाह से, उस कमिटमेंट को पूरा करता है कि नहीं करता है, यानी मेरे रोड मैप पे वो चलता है कि नहीं चलता। नहीं चलता तो यकीन मानिए उसकी जो कुर्सी के पाए हैं अल्लाह तबारक व तआला उसको फौरन खींच लिया करता है, उसकी बिसात को पलटा दिया करता है। मैं असल में ये बात क्यों कर रहा हूं, इसकी वजह आज इस वीलॉग में आप मेरे साथ जरूर रहिएगा। वजह यह है कि एक दिल में कुड़न है साहब, और कुड़न यह है कि हम सब ने अल्टीमेट मर जाना है, हम सब ने मर जाना है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। यानी जो इस दुनिया में आया है उसने मरना है। आप कितने ही ताकतवर तरीन हुक्मरान हो साहब, को अल्लाह ताला ने आपको कितनी ही ताकत दी हो, कितनी ही कुव्वत दी हो, अल्टीमेट आपने जाना है। दुनिया की बड़ी बड़ी मिसालें मौजूद हैं, बड़े बड़े एम्पायर्स खड़े हुए थे साहब, लोगों के पास ऐसी ऐसी हुकूमतें थी कि जिसकी मिसालों में नहीं मिलती। लेकिन वही बात है, अल्टीमेट क्या है? अगर उन्होंने लोगों का ख्याल रखा, अगर उन्होंने अल्लाह के फरामीन की पासदारी की, अगर उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमानों की इस वक्त खास तौर पे बात कर रहा हूं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दवाम दिया। लेकिन वही बात है कि अगर उन्होंने पासदारी न की, नाम भी नामों में ना रहा। अब बात यह है साहब कि इस वक्त जो सूरत हाल हो चुकी है, यानी महंगाई के अफरीत ने जिस अंदाज से हम सब लोगों को, अवाम को जिस तरह से अपने शिकंजे में जकड़ लिया, एक आम आदमी की जिंदगी गुजारना मुश्किल हो गया। मैं हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का बड़ा एडमायरर हूं, और मैं ज़ाहिर है उनकी हयात तैयबा को बहुत पढ़ता हूं इस एतबार से कि जो सिस्टम आपने दे दिया ना, यानी कौन सा ऐसा निज़ाम है जो आपने अपनी हुकूमत में इंट्रोड्यूस न कराया हो, और कौन सा ऐसा निज़ाम है जिसकी असल जो है, यानी आपको अगर पूरे यूरोप को आप देखें, उमर्स लॉ के नाम से आप उठा लीजिए जितने कवानीन हैं, या जो उनकी रिफॉर्म्स जितने भी हैं, या यूँ कहिए कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे जितना भी वो लोगों की खिदमत करते हैं, आपको कहीं ना कहीं उसकी रूट जो है, या अदल इंसाफ की अगर आप बात कर लें, आपको रूट में हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का निज़ाम ज़रूर नज़र आएगा। आज जिस हद तक महंगाई बढ़ चुकी है, एक आम आदमी का जीना अजीरन हो चुका है। मैं ये कहूं तो गलत ना होगा साहब कि लोग जो हैं मरने के दर पे आ चुके हैं, और यही हो रहा है। बहुत से लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, यानी इज्जत के साथ जिंदगी गुजारना, इज्जत के साथ जीना, इज्जत के साथ दो लुक़्मे खाना, इज्जत के साथ रहना, ये तो अब मुहाल हो चुका है। यानी आलम यह हो गया है कि बच्चियां अपनी इस्पतों को बेचने को तैयार हो गई हैं, लोग अपनी औलादों को बेचने को तैयार हो गए, स्कूल की फीसें नहीं दी जा रही हैं, घर में खाने को कुछ मौजूद नहीं है, बिल्स इतने बड़े बड़े। आपने कभी सोचा है साहब
کتنے مہنگے ترین بلز آ رہے ہیں، یعنی کس حد تک جو ہے معاملہ جو ہاتھوں سے نکل چکا ہے کہ بجلی کا بل جو ہے کبھی آپ نے اس پہ نگاہ کی ہے کہ ایک عام آدمی اس کو افورڈ کیسے کرے گا؟ گیس کا بل آپ نگاہ کریں ذرا، ایک عام آدمی اس کو افورڈ کیسے کرے گا؟ واٹر ٹیکس ایک عام آدمی اس کو افورڈ کیسے کرے گا؟ گروسری تو یہ ہو گیا ہے صاحب کہ مطلب سانس لینے کے لیے جو ہے انسان سوچتا ہے کہ میں سانس کیسے لوں، یہ صورتحال ہو چکی ہے۔ صرف میں ایک جملہ عرض کروں اور پھر اس کے بعد جو واقعہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں صاحب وہ تو ایسا ہے کہ دل کو چیر دینے والا واقعہ ہے، آپ یقین مانیے۔ یعنی حکمران کو کیسا ہونا چاہیے بنیادی طور پہ اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے، لیکن میں ایک جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جتنا بھی آپ صرف نظر کر رہے ہیں نا، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا خمیازہ تو بھگتنا پڑے گا، خمیازہ تو بھگتنا پڑے گا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ جینا مشکل ہو گیا ایک عام آدمی کا، جا کے ذرا دیکھیں تو صحیح کہ زندگی کتنی محال ہو گئی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، اور ہوا یہ کہ تاریخ میں آتا ہے کہ مدینہ پاک اور اس کے اطراف کے اندر جو ہے قحط پڑ گیا۔ اچھا، قحط کا عالم یہ تھا، اس حد تک شدید قحط تھا کہ جب ہوا چلتی نا تو راکھ کی طرح مٹی اڑا کرتی تھی، راکھ کی طرح مٹی اڑا کرتی تھی، اور اس سال کو عام الرمادہ یعنی راکھ کا سال کہا جاتا تھا۔ ہوا یہ کہ چونکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بظاہر قوانین کے معاملے میں، عدل و انصاف کے معاملے میں، یوں کہیے کہ حدود اللہ کے نفاذ کے اندر تو بہت شدید تھے، بہت سخت تھے، وہ آپ کی طبیعت کا حصہ تھا، لیکن ویسے آپ اندر سے بڑے نرم تھے، بہت نرم تھے، بہت زیادہ نرم دل کے مالک تھے۔ تو آپ اس دکھ درد کو جو کہ عوام کا دکھ درد تھا، آپ اس کو محسوس بھی بہت زیادہ کیا کرتے تھے، بے انتہا محسوس کیا کرتے تھے۔ اچھا، اب ہوا یہ کہ آپ نے منصب امارت پہ رہتے ہوئے آپ نے ایک اعلان کر دیا، اور اعلان بڑا کمال تھا صاحب۔ اعلان یہ تھا کہ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھی، دودھ اور گوشت کا ذائقہ، یہ خلیفہ وقت اعلان کر رہے ہیں جن کی تقریباً 22 لاکھ مربع میل کے اوپر حکومت تھی۔ یعنی اگر میں اس کو بہت آسان الفاظ میں آپ کو سمجھاؤں تو پاکستان جیسے 7 ممالک بنتے ہیں، یعنی 7 ممالک آپ کی جورسڈکشن کے اندر تھے، 7 ممالک۔ آپ نے یہ اعلان فرمایا کہ میں عمر گھی، دودھ اور گوشت کا ذائقہ اس وقت تک نہیں چکھوں گا جب تک کہ عام مسلمان پہلی بارش سے فیضیاب نہ ہو جائے۔ اب یہ کب ہونا تھا، کیسے ہونا تھا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانے کہ بارش کب برسنی تھی، قحط کب ختم ہونا تھا، لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کر دیا، یعنی امیر المومنین نے، خلیفہ وقت نے اعلان کر دیا۔ یوں کہہ لیجئے، بلا تمثیل عرض کروں کہ جیسے آج کسی ملک کے پرائم منسٹر ہوتے ہیں تو بات یہ ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اعلان کر دیا کہ میں اس وقت تک کسی بھی چیز کو، یعنی گھی کو، دودھ کو، گوشت کو نہیں، اس کا ذائقہ نہیں چکھوں گا۔ اچھا، اب ہوا یہ کہ سارا سال جو ہے ظاہر قحط رہا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جو اعلان کیا تھا اس اعلان کے اوپر آپ مکمل طور پہ قائم رہے، یہاں تک کہ پہلی بارش ہوئی اور لوگ اس سے فیضیاب ہوئے۔ اب جیسے ہی بازار کے اندر غلہ آنا شروع ہوا تو آپ کے جو غلام تھے انہوں نے کیا یہ کہ گھی کا ایک کنستر اور دودھ کا ایک مشکیزہ جو ہے وہ بنیادی طور پہ آپ کے لیے لیا، 40 درہم میں اس کو خرید لیا، یعنی اس مشکیزے کے اندر یوں کہہ لیجئے کہ دودھ ڈال دیا اور گھی کا کنستر لے کے جو ہے وہ 40 درہم کے بدلے میں خرید کے وہ آپ کی بارگاہ میں پہنچے۔ جیسے ہی غلام آپ کے پاس پہنچے اور تو آپ سے عرض کیا کہ آپ نے جو عہد کیا تھا اے امیر المومنین وہ تو پورا ہو چکا ہے، اب میں آپ کے لیے گھی کا جو ہے وہ کنستر، دودھ کا کنستر لے کے آیا ہوں، یعنی گھی کا کنستر لے کے آیا ہوں، دودھ کا مشکیزہ لے کر آیا ہوں، تو اس کو آپ قبول فرما لیجئے۔ اب اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جملے فرمائے وہ ذرا توجہ سے سنیے گا۔ آپ نے فرمایا کہ ان دونوں چیزوں کو تم جا کر خیرات کر دو، کیونکہ مجھے یہ بات پسند نہیں ہے کہ میں اسراف کے ساتھ کھاؤں، میں اسراف کے ساتھ کھاؤں۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے تکلیف نہ پہنچے، اب جو جملہ آپ نے فرمایا ذرا غور سے سنیے گا، فرماتے ہیں کہ اگر مجھے تکلیف نہ پہنچے جو تکلیف انہیں پہنچ رہی ہے، یعنی میری رعایا کو پہنچ رہی ہے، تو مجھے ان کا حال کیسے معلوم ہوگا؟ یعنی اس کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس گھی کے کنستر کو، اس دودھ کے مشکیزے کو واپس کرنے کے بعد اپنے غلام کے ذریعے سے رہتی دنیا تک ہر حکمران کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ صرف نعروں پر باتیں نہیں ہونی چاہیے، قربانیاں صرف عوام سے نہیں مانگی جاتی۔ یہ نہیں کہا جاتا کہ عوام کو قربانی دینی ہوگی، ہاں پھر عوام کو قربانی دینی ہوگی، ہاں پھر آپ قربانی کے لیے تیار ہو جائیں، ہاں ایک بار پھر آپ قوم کے لیے قربانی دیجیے، اپنے ملک کے لیے قربانی دیجیے، اپنی زمین کے لیے قربانی دیجیے۔ نہ نہ نہ، صرف عوام سے قربانی نہیں مانگی جاتی، بلکہ حکمران وقت کو سب سے پہلے خود قربانی دینی ہوتی ہے، آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ اگر وہ یہ کہے عوام سے کہ آپ نے 2 کی جگہ 1 روٹی کھانی ہے تو حکمران وقت کو پہلے 1 روٹی کھانی ہوگی۔ اگر وہ عوام سے یہ کہے کہ آپ اپنی آسائشوں کو ختم کر دیجئے تو سب سے پہلے اپنی لگژریز پہ اسے مکمل طور پہ کراس لگانا پڑے گا۔ آپ اپنی لگژریز پہ کراس لگانے کو تیار نہیں ہیں، آپ اپنی آسائشیں چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں، آپ اپنے لیوش لائف سٹائل چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں، آپ کی زندگی جو ہے اس کی تمکنت ختم ہونے کو تیار نہیں ہے، اور ہر وقت آپ عوام سے یہ کہیں کہ آپ قربانیاں دیں، تو یہ وہ طرز
طرز نہیں ہے جس طرز حکمرانی کو اسلام چاہتا ہے، مانگتا ہے، جہاں جو خلفائے راشدین کا طرز حکومت بنیادی طور پہ رہا ہے۔ لہٰذا میں صرف ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں صاحب کہ اگر آپ عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اور عوام کو بنیادی طور پہ اچھی سہولیات دینا چاہتے ہیں، اور یہ جو اس وقت جس کرب اور اذیت سے پاکستان یا پاکستانی گزر رہے ہیں، اور جو آپ بار بار ان سے قربانیاں مانگتے ہیں، حکومت وقت کو بھی چاہیے اور حکمرانوں کو، تمام حکمرانوں کو، میں سب کی بات کر رہا ہوں، اس میں 75 برس میں جتنے بھی لوگ آئے یا جتنے بھی آئیں گے، ان کو چاہیے سب سے پہلے وہ اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کریں۔ آپ بتائیں، رول ماڈل بنائیں اپنے آپ کو ایک پریزیڈنٹ سیٹ کریں کہ ہم نے سب سے پہلے قربانیاں دی ہیں، ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کو سپر ایلیٹ کہا جاتا ہے، ہم نے قربانی دے کے اب عوام کو یہ کہا ہے کہ آپ قربانیاں دیں۔ آپ یقین مانیے پاکستان دنوں کے اندر ترقی کرنا شروع ہو جائے گا کہ جب خود آپ آگے بڑھ کے لوگوں کو اس بات پر کنونس کریں گے کہ ہم نے زندگی کے اندر انتہائی سادگی کو اختیار کر لیا ہے، آئیے ہم سب مل کر آگے بڑھتے ہیں۔ لوگ اپنے زخموں کو بھول جائیں گے، لیکن یہاں پرابلم کیا ہے؟ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ لوگوں سے تو قربانی مانگتے ہیں، خود دینے کو تیار نہیں ہے۔ تو پھر مجھے وہ جملہ یاد آتا ہے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر فرات کے کنارے بکری کا بچہ بھی اگر بھوکا مر جائے، اس کا خمیازہ عمر کے سر ہوگا۔ یہ خلیفہ وقت وہ جو سرکار علیہ السلام کے دنیا میں 2 وزراء میں سے ایک وزیر ہیں کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتے تو عمر ہوتے، وہ فرما رہے ہیں، ذرا سوچ لیجئے کہ معاملہ کتنا سنگین ہے۔ کل بروز محشر آپ اس یوں بلکتی ہوئی، سسکتی ہوئی عوام کے سوالات کے جوابات اللہ کی بارگاہ میں کیسے دیں گے؟ یہ سوال میں آپ سے کر رہا ہوں، اس کا جواب ذرا سوچ کے اس کے بعد اپنے دل کو دیجیے گا اور پھر کسی پلاننگ کو آگے بڑھائیے گا۔ اس دعا، اس امید، اس یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔